اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ پٹرول کی قیمت میں 15 روپے کمی اور ڈیزل کی قیمت میں 7 روپے کمی کر دی گئی ہے۔ السلام علیکم، میں نادر کلاسرا تسنے پر چلے یوٹیوب چینل نادر کلاسرا امید کرنا اللہ پاک دے کرم تے فضل ٹھیک ٹھاک ہو سو اج دی مزدار ویڈیو شروع کریں۔ میں سب پر سچن کو سبسکرائب کرو، بیل آئیکن دے بٹن کو لازمی دبائے سو تاکہ ساری آنے والی ویڈیو تھوڑے تک جلد از جلد پہنچ سکے۔ اگر گرمی کافی ساری ہے تو یہ وجہ تو پانی شانی لینے میں چیک چرکا کرنے پہ آرام دہ ماحول چیک کرو، اتنی گرمی ہے راکٹ بھی منہ سے قبضہ پائی کھڑی ہے کہ ہوا تو چلی کھڑی ہے لیکن ہے گرم تھوڑی ہوا تو اگر موو کراؤں چیک کرو کرو بھی بڑے پودے بھرا رہی تھے پانی فل ہے پانی شانی چرکا کے دکھنے اڈو ایک چارہ پٹرول لگانا پی ہے۔ پاکستانی ڈرائیوروں کو کام چیک کرنے روڈ پر گاڑی کھڑی کر دیتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ حادثات ہو جاتے ہیں۔ چیک کرو ویور چڑھا بندہ چیک کر بس دے تو چڑھے رانا جان زیب ٹرانسپورٹ چیک کرو ویور ہوٹل دے گڈیاں ہیں دو گڈیاں پاکستان واہ انٹیلیجنٹ لوگ رانے ملوں پتہ نہیں ہے کیڑی مشین ہے یاساں آئی ڈے میں فرسٹ ٹائم میں دیکھ رہا ہوں ویئر آپ اگر کوئی جانتا ہے تو کمنٹ میں لازمی بتانا ہے یہ کون سی چیز ہے۔ ویور جیسے لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ رات کو ڈیزل اور پٹرول کی قیمت میں کمی ہوئی ہے تو آج رات جو ہے نا کافی سارے پمپ ہے اور عوام جو ہے نا خوش ہے بہت ہی، جیسے پھول نہیں کھل جاتا ویسے عوام جو ہے نا اپنے کاروبار اور کام میں مصروف ہے اسی وجہ سے تو ہم کافی سارا خوش ہیں۔ جو غریب لوگ ہیں وہ بھی کافی سارا خوش ہیں کیونکہ ان کا کام ہوتا ہے کہ موٹر سائیکل پہ کبھی کدھر جانا کبھی کدھر جانا اسی وجہ سے بہت ہی۔ باقی موسم کے حوالے نال اگر کال کیتی ونجے تو موسم بہت ہی پیارا اور ٹھنڈا ہے کیونکہ جیسے آپ جانتے ہیں تو آج تھوڑا تھوڑا جو ہے نا موسم کچھ عجیب اور عجیب ہے کیونکہ آج موسم تھوڑا تھوڑا ٹھنڈا ہے تو کل کافی ساری گرمی تھی، فرسٹ ٹائم بھی گرمی تھی تو ابھی چیک کرنے ویدر ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت ہے۔ چیک کرنے ویدر یہ جو ہے نا کھوکھا نیو رنگ کروایا ہے زونگ کمپنی والوں نے رنگ کیا ہے اس کو چیک کریں زونگ فورج۔ اگر ہمارے علاقے میں جو ہے نا نہیں چلتا ادھر جو ہے نا زونگ کی سروس بہت کم ہوتی ہے، باقی اگر آپ کو پسند آئے تو زونگ کی سم لیں ورنہ نہ لیں جیسے آپ کی مرضی، اس میں ہماری کوئی رائے نہیں ہے۔ ویور جو ہے نا انار جو ہے نا سارے پرندے کھا رہے ہیں چیک کریں اس کو بھی زخمی کیا ہوا اناروں کو، پرندے جو ہے نا چڑیاں وغیرہ کوے وہ کھا رہے ہیں۔ جس نے اب تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جلدی جلدی سے سبسکرائب کر لیں، پیچھے چیک کریں موٹر سائیکل کھڑی ہوئی ہے۔ گائز جو ہے نا پاکستان میں جب سب سے پہلے گاڑی آئی ہے نا وہ آج میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، یہ پاکستان میں سب سے پہلی گاڑی ہے جو ادھر آئی ہے، ٹرالا قسم کی ہے بہت ہی عجیب قسم کی نظر آ رہی ہے۔ چیک کرو ویور سنگاپوری آئی کنک لوڈ کر کے کھڑی ہے، باقی کچھ کنک لوڈ کرنی ہے ادھی کنک لوڈ ہے تو کنڈا کرا کے واپس میں نہیں پی ہے۔ چیک کرو ایران نے ٹرالا آیا ہے پاکستان سے کنک گین کے میں دیکھنے ایران ہے۔ چیک کریں ویور مشین آ رہی ہے، یہ ہے نا چین کپی والی مشین ہے ایکسیویٹر جس کو بولتے ہیں شفٹنگ کے لیے کام آتی ہے۔ واو کیا چیز، چیک کرو گاڑی آ رہی ہے پاکستانی نا نیو کا نمبر چیک کرو ایڈو ڈو کنٹینر ہے کہ ہے کو گڑی لوڈ تھی نہیں گڑی آ رہے تھے لکڑ دی ویدر بہت خوبصورت ہے پانی شانی لگا پی پاس آج جیو نہیں سو دے چاہیے سی 81-0 ہے کئی کڑی بھی بار چیک کرو ڈیزل پاؤں خالی ہے ٹوٹ کے لوڈ کرانا ہے۔